बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। लगता है नवाज शरीफ साहब ने अदालतों को सुला दिया जी, और बड़ी अच्छी और मीठी नींद सुलाया, जिसके बाद अब उन्होंने खुद जागने का फैसला किया। अहम तरीन मुलाकात मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की। जी हाँ, इस मुलाकात का जो समर है ना, वो एक बार बहुत सी चीज़ों को हिला कर रख सकता है। उसकी कुछ तफसीलात मैंने आपको बतानी है जी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जहाँ उनको 2 नवंबर की तारीख का हुक्म दिया गया था अदालत की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, समाअत है 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात की, उन्होंने वो तारीख देने की बजाय आज खुद लाहौर के अंदर मोहसिन नकवी साहब के साथ मौजूद थे। और उसकी कुछ इनसाइड तफसीलात मैंने आपको बतानी है। मुस्लिम लीग नून का अहम तरीन इजलास कल जाती उम्रा के अंदर तलब कर लिया गया है। उसकी कुछ तफसीलात मेरे पास आई हैं, उससे मुतलिक मैंने आपको आगाह करना है। दीगर कुछ और चीज़ें, अनवारुल हक काकड़ साहब के ऊपर बड़ा इल्ज़ाम आ रहा है कि जी कि उन्होंने जो नैब इस्लाहात है, उनका जो बिल नामंजूर हुआ था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उसके जो रिव्यू अपील के खिलाफ जो गए हैं, वो अनवारुल हक काकड़ साहब जो गए हैं, उनका क्या इंटरेस्ट है मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को नैब से बचाने में, पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं को नैब से बचाने में, क्या चीज़ है? बहुत इंटरेस्टिंग, एक के बाद एक फैक्ट आपके सामने रखता हूँ। तो सबसे पहले जी, वो मैंने बताया कि अदालत को सुलाकर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के जागने का वक्त हो गया, और वो वक्त भी बड़ा ज़बरदस्त किस्म का हुआ। नवाज शरीफ साहब ने अपनी सियासी सरगर्मियों का बाकायदा कल से आगाज़ किया। एक तो आज ही उन्होंने ताज़ियत के लिए गए थे एक जगह पर, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आला सतह का इजलास कल तलब किया गया है जाती उम्रा रायमंड में, और तकरीबन 4 साल बाद, जी हाँ, वो पार्टी की बाकायदा तौर पर आला क़यादत के साथ वो मौजूद होंगे। लंदन में तो इससे पहले मौजूद थे, लेकिन एलामिया में जो मुस्लिम लीग नून के ज़राए के जो खबरें सर्कुलेट हुई हैं, वो ये हुई हैं जी कि इजलास की वो सदारत करेंगे। इजलास में शहबाज शरीफ साहब मौजूद होंगे, मरियम नवाज साहबा होंगी, हमजा शहबाज होंगे, और दीगर आला क़यादत भी मौजूद होगी। और जो मिनट शेयर हैं उसमें यह है कि मुल्की सियासी सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। पार्टी के तमाम आला तरीन क़यादत इसमें मौजूद होगी। अब देखते हैं कौन कौन से नाराज़ हैं, कौन कौन से नहीं, वो देखना ज़रूरी होगा। आइंदा आम इंतखाबात में जी हाँ स्ट्रेटजी कैसे रखनी है, अहम अमूर हैं, उसको कैसे गौर करना है, कौन सा बयानिया लेके चलना है, इंतखाबी मंशूर के नकात डिसाइड करने हैं। कल जाती उम्रा के अहम तरीन इजलास में नून लीग की अपनी जो माजी की कारकर्दगी में से माजी करीब की 16 महीने की जो पीडीएम की हुकूमत है, उसको कैसे मिन्हा करना है, ये बड़े मैटर्स हैं। और जिसके बाद ही मुस्लिम लीग नून इंतखाबी जो एक्टिविटी है उसके अंदर इन हो सकती है। चेस के डिसाइड भी बहुत पहले से हो चुका, और लाडले भी बहुत पहले से बन चुके, ये सब चीज़ें हो चुकी, लेकिन आवाम की आंखों में जारी बात है कुछ ना कुछ तो धूल झोंकनी है, उसको झोंकने के लिए कुछ ना कुछ डिसाइड भी करना है, कुछ ना साथ साथ कुछ चीज़ें लेके भी चलनी है। तो बहरहाल कैसे बयानिया वोट को इज़्ज़त दो से कैसे निकलना है बाहर, और मुझे क्यों निकाला वाले जुमले, जी हाँ, जिस पर उन पर तौहीन अदालत भी है, वो कैसे बाहर निकलना है। वो जो पाकिस्तान के जो कौमी मुजरमों से मुतल्लिक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने डिसाइड किया था बकौल उनके, जिसमें साबिक फौजी जर्नैल और जजेस भी शामिल हैं, उनसे अब कैसे निकल के अब एक बयानिया डिसाइड करना पुरजोर तरीके से। इसके अलावा नवाज शरीफ साहब के मुल्क भर के जो दौरे हैं, जी हाँ, उनको शेड्यूल करना है कल, कि नवाज शरीफ ने मुल्क में किस किस कोने में जाके जलसे भी करने हैं और मुलाकात भी करनी है, लीडरशिप से स्पेशली जो मुलाकात करनी है उसका क्या है। तो ये सब चीज़ें इजलास में जो कल के तमाम सूबाई सदूरों को भी बुलाया जाएगा, और तमाम सूबाई सदूर अपनी रिकमेंडेशंस देंगे कि मुमकिन जो इंतखाबी उम्मीदवार हैं उनको टिकट कैसे देनी है, वो तमाम नामों को ज़रूर सामने पेश करेंगे। जो अहम तरीन खबर उसमें एक ये है कि कहीं कुछ सियासी राब्तों का आगाज़ तो हुआ है, जिस तरह शहबाज शरीफ साहब और MQM के जो कन्वीनियर है खालिद मकबूल सदीकी, उनका टेलीफोन रब्ता हुआ, और जल्द मुलाकात और आइंदा इंतखाबात में बाहमी मुशावरत के हवाले से एक तफसीली मुलाकात भी एक्सपेक्ट की जा रही है। तो यहाँ मुस्लिम लीग नून ने अब एक्टिविटी का आगाज़ किया। जो अहम मुलाकात जिससे मुतलिक मैंने इस वीलॉग को तरद्दुद किया, वो है आज किसी पहर या कल, रवा हफ्ते कहा जा रहा है। तो मेरा ख्याल है कि आज किसी पहर ही हो जाएगी, क्योंकि कल तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जाती उम्रा में होंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात एक्सपेक्ट की जा रही है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की। एक तो उनके खुशदामन के हवाले से उन्होंने ताज़ियत करनी है जी, वो होगी, और ये मुलाकात इसलिए अहम तस्वुर की जा रही है, जंग ने ही इसको रिपोर्ट किया जी, वारिस चौधरी साहब हैं उनके रिपोर्टर, उन्होंने कहा ये की जा रही है PDM के प्लेटफार्म को दोबारा से एक्टिव करना। जैसे एक PDM का एक प्लेटफॉर्म था ना, जिसके ज़रिए इमरान खान साहब की हुकूमत को ख़त्म किया गया था अचानक से,
تحریک عدم اعتماد آئی تھی، حالانکہ اس کا کوئی چانس بھی نظر نہیں آ رہا تھا. تو پھر جس طریقے سے وہ سپیڈ بڑھ گئی تھی، انہوں نے کہا اسی پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کو دوبارہ سے فعال کرنے کا پلان جو ہے وہ زیر غور ہوگا جی. میاں محمد نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے اب دیکھتے ہیں. پی ڈی ایم سے تو ویسے ہی خائف تھی، اپنے آپ کو پی ڈی ایم سے علیحدہ رکھا، لیکن ہاں سیاسی اتحاد میں ضرور پیپلز پارٹی نے رکھا تھا. وہ کس طریقے سے، کیونکہ یہیں بھی خبریں چل رہی ہیں کہ وزیر اعظم تو ڈیسائیڈ ہے، لیکن صدر مملکت، وزیر خزانہ اور وزیر خارجہ، اس کے حوالے سے کچھ بات چیت چل رہی ہے. تو یہ مولانا صاحب کی جو ملاقات ہے یہ ڈیفینیٹلی کرے گی. ہاں اتنا طے ہے کہ اس ملاقات کے اندر یہ ضرور ڈیسائیڈ ہوگا ایک بار پھر سے کہ سانحہ 9 مئی کے کرداروں کو، جی ہاں، ان کو ان کے منطقی انجام تک پہنچانا ہے. کیونکہ ہر پریس کانفرنس، ہر انٹرویو، ہر ملاقات میں جب تک سانحہ 9 مئی کو انڈورس نہیں کیا جائے گا تو کوئی پلاننگ، کوئی چیز نہیں ہو سکتی. ہم نے یہی آج شیخ رشید صاحب کو بھی دیکھا، اور حالانکہ یہ سب چیزیں آلریڈی ڈیسائیڈڈ ہیں. ہم میں سے کوئی بھی پاکستان میں ایسا شخص نہیں ہے جو سانحہ 9 مئی کے کرداروں کے ساتھ اتفاق کرتا ہو یا سانحہ 9 مئی کے واقعات کے ساتھ جس نے کنڈیم نہ کیا ہو. لیکن یہ جملہ جان بوجھ کے اس طریقے سے سامنے پیش کیا جاتا ہے کہ شاید وہی ایک جسے کہتے ہیں نا واجب رکن ہے کسی پریس کانفرنس کا یا کسی ملاقات کا. تو یہ سب چیزیں چل رہی ہیں. دوسرا جی، میں نے آپ کو بتایا کہ شہباز شریف اور ایم کیو ایم کے جو کنوینر ہیں خالد مقبول صدیقی، ان کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا. اچھا، نیب ترامیم میں نا ظاہری بات ہے اب اس کے ریویو کی طرف گئے میں ہیں، اور اس ترامیم کے حوالے سے کل ایک بینچ ہے، اور اس بینچ سے پہلے اختلافی منصور علی شاہ صاحب کا اختلافی نوٹ بھی آ گیا، جس نے بتا بھی دیا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ذہن سازی کس قسم کی ہوگی. لیکن بہرحال انوار الحق کاکڑ صاحب ظاہر موجودہ حکومت نے نیب ترامیم کے خلاف جو فیصلہ دیا سپریم کورٹ کا، اس کی اپیل کی طرف گئے ہیں. سوال یہ کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو انٹرسٹ ہے وہ انوار الحق کاکڑ صاحب کا انٹرسٹ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ نگران حکومتیں ہیں، ان کا کام 3-4 مہینے حکومت کرنا ہے، بس دیٹس اٹ. اچھے سے الیکشن کنڈکٹ کریں، وہ ان ریویوز کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ اور یہ اچھی خاصی بحث چل رہی ہے جی کہ انوار الحق کاکڑ صاحب کیوں مسلم لیگ نون کے اسحاق ڈار، خورشید شاہ، شہباز شریف، چھوٹا پاپڑ، بڑا پاپڑ، یہ ان سب چیزوں کو کیوں بچانا چاہ رہے ہیں؟ کیا وجہ ایسی ہے؟ زرداری صاحب کیوں بچانا چاہ رہے ہیں؟ تو ان کا کیا انٹرسٹ ہے؟ یعنی غالب امکان یہی بتایا جا رہا ہے کہ بھائی اس کا مطلب ہے سب ملے ہوئے ہیں، سب کے مفادات ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. آج نہیں تو کل جب نگران حکومت ختم ہونی ہے تو انوار الحق کاکڑ صاحب نے کسی نہ کسی جماعت میں تو جانا ہے نا. تو وہ یہی جماعتیں ہوں گی اور کون سی ہوں گی؟ تو وہ خود بھی کہہ چکے ہیں کہ اس کے بعد نگران حکومت جانے کے بعد ہم سوچیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. تو بہرحال اس حکومت کے اندر بیشتر لوگ وہی ہیں جو اتحادیوں کے ساتھ تھے، پی ڈی ایم کی حکومت کے ساتھ تھے. صرف یہ کہنا نا کہ میں نے باپ پارٹی چھوڑ دی تو اس کا مطلب ہے باپ علیحدہ تھوڑی ہو جاتا. تو بہرحال یہاں یہ چیز ہے. دوسرا، عمران خان صاحب، اور آپ کو پتہ شاہ محمود کا اشرف سائفر کیس کے اندر حالانکہ دونوں کی ضمانتیں ڈیو ہیں، تو عمران خان صاحب کی تو ضمانتوں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو شاہ محمود قشیری صاحب نے کہا کہ ضمانت بعد از گرفتاری ذرا میں اپلائی کر دیتا ہوں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہی مشہور و معروف جو جج ہیں ہمارے، جن کے فیصلوں سے متعلق بھی ہمیں پتہ ہوتا ہے، جن کے محفوظ فیصلوں سے متعلق بھی ہمیں پتہ ہوتا ہے، جسٹس عامر فاروق صاحب، انہوں نے اعتراضات لگائے ہیں جی کہ آپ کی جو درخواست کی ترتیب صحیح نہیں ہے، تو اس لیے اس کو ترتیب ذرا درست کر کے آئیں. اور بہرحال اس کے بعد انہوں نے کہا ہم یہ درخواست سنیں گے شاہ محمود قریشی صاحب کی. انہوں نے کہا پھر زبردست قسم کا فیصلہ دیں گے کوئی نہ کوئی. تو عمران خان صاحب کی درخواست ایک بار پھر گئی ہے ڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کے پاس کہ ہفتے میں ایک بار میرے بچوں سے میری بات کروا دی جائے. پہلے ڈیالہ جیل کے نے تردد کا مظاہرہ کیا تھا، لیکن اب دیکھتے ہیں دوبارہ جج ابوالحسنان ذوالقرنین صاحب نے یہ نوٹس جاری کیا ہے کہ عمران خان صاحب کی ہر ہفتے ان کی اولاد سے، ان کے بیٹوں سے ان کی بات ضرور کرائی جائے. لیٹس سی، دیکھیں کیا ہوتا. لیکن بہرحال آج اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ تفصیلات جس طریقے سے عمران خان صاحب کی بتائی ہیں وہ تو ابھی خیر ان کے وکلا ملیں گے، وہ تبھی آگے بتائیں گے. یا کوشش کروں گا میں شام میں میرے کسی پروگرام میں ان سے بات ہو جائے کہ بھائی جو تفصیلات جس میں 80 فٹ لمبا برآمدہ عمران خان صاحب کو ملا ہے، جس میں دیسی چکن ملتا ہے عمران خان صاحب کو، جس میں سائیکل ملتی ہے، جس میں مشقتی ملتا ہے، جس میں کرسیاں ملتی ہیں، جس میں اخبارات ملتے ہیں، یہ تمام چیزیں جس میں ملتی ہیں، تو اس کی تفصیلات تو خیر ڈیفینیٹلی بتائے گی. ہاں ادھر زائد المیاد جو پنجاب کی نگران حکومت ہے، جس کا مجھے آج تک نہیں پتا کہ قانونی سٹیٹس کیا ہے، آئینی سٹیٹس کیا ہے. بہرحال جب یہ 90 روز کے انتخابات کا فیصلہ آگا تو شاید قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس کا فیصلہ دے دیں. تو وہ ڈیفینیٹلی بہت سے لوگوں کے مفادات کا تحفظ کر رہی ہیں جی. اور پنجاب حکومت نے 4 مہینوں کا
اربوں روپے کا بجٹ پیش کر دیا جی فروری تک، تو نیت تو ان کی نہیں لگ رہی کہ یہ 4 مہینے فروری میں الیکشن کروا دیں گے. بہرحال بجٹ پیش کیا جی، اور یہ بڑا پلان لگتا ہے ان کا اور کچھ بھی نہیں، اور اس کو بعد میں ایکسٹینڈ بھی کیا جا سکتا ہے. تو ان کی تمام چیزیں وہی ہیں. دوسرا ایک حیران کن بات یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر آج موجود تھے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ، اور انہوں نے پنجاب کے نگران وزیر اعلیٰ اور ان کے اقدامات کی بہت زیادہ تعریف کی، ریئلی اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن ابھی تک فیڈریشن نے اور الیکشن کمیشن نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس نوٹس کا جواب نہیں دیا جو 2 نومبر کو سماعت 90 روز میں انتخابات کے حوالے سے جو 3 رکنی بینچ کر رہا ہے، اور ابھی تک وہ جواب جمع نہیں کرایا، کہ انہوں نے کہا تھا کہ 2 نومبر سے پہلے جواب جمع کرائیں کہ کیا کرنا ہے. تو بہرحال اس کا مطلب ہے کوئی زبانی ہی جمع خرچ کریں گے تو کریں گے. لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.